नाजरीन, आप देख रहे हैं रियासत का मशहूर व मकबूल यूट्यूब चैनल बज़्म आईना। वकील साहब पोस्ट सैयद कुदरतुल्लाह क़ादरी वकील साहब एक बार फिर करनूल की इंतहाई ज़रूरी अहम खबर के साथ आपके रूबरू हाजिर है। ख़बर यह है कि हर माह के चांद के 5 तारीख को अशोक नगर में वाक़ मदरसा फ़ैज़ान क़मरुल हुदा जो अशोक नगर पोस्ट ऑफिस के करीब वाक़ है, वहाँ पर ज़िक्र दुआ का एहतमाम किया जाता है। इस मौके पर सैयद शाह मुबशिर पाशा क़ादरी ख़ुसूसी ज़िक्र क़ादरिया करने के बाद ख़ुसूसी दुआ का एहतमाम करते हैं। बहुत दूर दराज मकामात से लोग यहाँ पर आते हैं। हर चांद की 5 तारीख को यह प्रोग्राम बाद नमाज इशा ता रात 10 बजे तक चलता है। मुख्तसर बयान भी होता है। प्रोग्राम का आगाज़ हाफिज़ अशफ़ाक़ क़ादरी की क़िरात कलाम पाक से हुआ। नात शरीफ मनक़बत सैयद शाह बिलाल अहमद पाशा क़ादरी ने पेश की। इस मौके पर सैयद शाह मुबशिर पाशा क़ादरी ने ज़िक्र क़ादरिया और ख़ुसूसी दुआ का एहतमाम किया। ज़िक्र दुआ और ख़ुसूसी ज़िक्र के बाद आज़मीन हज जो शहर करनूल से जाने वाले हैं, सैयद ख़ादिम रसूल ऐनी साहब जो मशहूर पोइट भी हैं यानी शायर भी हैं और यूनियन बैंक के रीजनल मैनेजर भी हैं, उन्हें और लब्बे दिलशाद जो शहर की मशहूर व मकबूल शख्सियत है, एक्स मेयर फैमिली फ़िरोज़ा बेगम फैमिली से ताल्लुक़ रखते हैं, उन्हें जो है तहनीत पेश की गई। लब्बे दिलशाद बादशाह साहब को और ख़ुसूसी दुआ और सलातो सलाम सैयद वाजिद बादशाह बुखारी साहब के ख़ुसूसी सलातो सलाम से जो है प्रोग्राम का अख्ताम अमल में आया। आप देखिए ये ख़ुसूसी रिपोर्ट सैयद कुदरतुल्लाह क़ादरी वकील साहब को दीजिए इजाज़त। अगर आप हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, बेल बटन दबाना ना भूलें ताकि लेटेस्ट वीडियोस आप तक बआसानी से दस्तयाब हो सके। राह पर है उनकी राह पर हमको चला जाफर सादिक इमामुल असफिया के वास्ते गुमराही से या इलाहल आलमी महफूज रख मूसा काज़िम अक़ायद आशना के वास्ते करीम आयत की नज़र मुझ पर मेरे माँ बाप पर मग़फ़िरत हम सब की हो मूसा रज़ा के वास्ते है खुदा आफ़ात अर्ज़ी हो समावी से बचा शेख दी मारूफ करकी पेशवा के वास्ते नेक बंदों में खुदा बंदा मुझे मशहूर कर ये पारसा के वास्ते आपसी उनसो मोहब्बत अहले दी को होता हजरत सैयद मोहम्मद रहनुमा के वास्ते कुफ्र पर गलबा मुसलमानों को या रब कर अता अब्दुल गफ्फार वली बाखुदा के वास्ते दुश्मनाने दीन को या रब नेस्तो नाबूद कर सैयद महमूद पीरो पेशवा के वास्ते हो शिकार इख्तिलाफ बाहमिया दाए दी ख्वाजा अब्दुल या इलाही अस्तफैल हजरत अब्दुल नईम हुक्म दे बीमारी गम की दवा के वास्ते हो मैसर दो जहां में साए आले नबी ख्वाजा सुल्तान मोहम्मद पारसा के वास्ते दौलत इश्क नबी से कर मेरे दिल को गनी अब्दुल रहमान आरिफ आशना के वास्ते ऐ खुदा ऐ मेरी हाजत दे किया।
من کنت مولا میرا سب میرا مولا میں مر جاؤں تو میری کفن پہ لکھنا میری قبر پہ لکھنا مولا علی مولا مولا علی مولا مولا علی مولا مولا علی مولا کیسا نصیب دیکھیے مولا علی کا ہے کیسا نصیب دیکھیے مولا علی کا ہے آنکھیں کھلی تو سامنے چہرہ نبی کا ہے آنکھیں کھلی تو سامنے چہرہ نبی کا ہے ایک نام چار یاروں میں شیر خدا کا ہے ایک نام پنجے تن میں بھی مشکل کشا کا ہے مولا علی مولا مولا علی مولا مولا علی مولا مولا علی مولا صاحب فکر و نظر حق جلی کہتے ہیں جسے لہجے عشق میں ولیوں کا ولی کہتے ہیں جسے لہجے عشق میں ولیوں کا ولی کہتے ہیں جسے ڈوبا ہوا سورج بھی پلٹ کر دیکھے ہم اسے اپنے عقیدے میں علی کہتے ہیں مولا علی مولا مولا علی مولا مولا علی مولا مولا علی مولا در شبیر کی مٹی جو سر کا تاج ہو جائے جو در شبیر کی مٹی سر کا تاج ہو جائے یقیناً میری زندگی کی معراج ہو جائے اگر کربلا والے بن کر دے خیرات بانٹنا یہ دنیا دانے دانے کی محتاج ہو جائے مولا علی مولا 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 کیا کیا بتاؤں کیا کیا علی کا ہے کعبہ علی کا گنبد خضرا علی کا ہے کعبہ علی کا گنبد خضرا علی کا ہے جو لیٹا ہے بغداد میں وہ بیٹا علی کا ہے جو لیٹا بغداد میں وہ بیٹا علی کا ہے جو لایا دین اسلام کو ہند میں وہ بیٹا علی کا ہے مولا علی مولا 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 ایک شعر کے ساتھ ختم کرنا چاہوں گا دل میں بغض علی اور جنت کا جنون انا للہ و انا الیہ راجعون ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا وشفيعنا وحبيبنا ونبينا ومولانا محمد بارك وسلم صلوا عليه صلاة وسلاما عليك يا رسول الله صلاة وسلاما عليك يا حبيب الله صلى الله تعالى عليه وسلم حاضر جماعت عزیز طلباء اکرام اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ لاکھوں کروڑوں شکر احسان ہے کہ اس نے ہمیں یہ توفیق عطا فرمائی کہ اس کے اور اس کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ذکر میں قرآن اور حدیث اور ذکر الہی میں یہاں ہم سب کو جمع فرمایا یہ اس کی عطا ہے یہ اس کا کرم ہے محمد جانے جانا ہے پیغمبر ہو تو ایسا ہو رسولوں کی بشارت سے مبشر ہو تو ایسا ہو اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہوں ہم سب کو یہاں پر جمانے اور اللہ اس کے رسول کے ذکر میں
تعریف اور توصیف بیان کرنے کا ہم سب کو موقع عطا فرمایا۔ حاضرین، خطبے کے درمیان میں نے قرآن شریف کی ایک آیت کریمہ کا شرف حاصل کیا ہوں۔ اللہ تبارک و تعالی قرآن میں ارشاد فرماتا ہے، قُلْ هَلْ يَسْتَوِي الَّذِينَ يَعْلَمُونَ وَالَّذِينَ لَا يَعْلَمُونَ۔ اے میرے محبوب، قُلْ هَلْ يَسْتَوِي الَّذِينَ، آپ فرما دیجئے کہ جو پڑھے لکھے لوگ ہیں اور جو نہ پڑھے ہیں، اگر اپنی زبان بولے تو ان پڑھ جن کو بولتے ہیں، ایک پلے میں پڑھے لکھے لوگ ہوں اور دوسری طرف جن کو علم نہیں، تو ان کے تعلق سے اللہ تعالیٰ قرآن میں ارشاد فرماتا ہے، میرے محبوب آپ فرما دیجئے کہ کیا پڑھے علم والے لوگ اور بے علم والے لوگ ایک برابر ہو سکتے ہیں؟ کبھی نہیں ہو سکتے۔ اور اس بات کو وہی مانتے ہیں جو عقل والے ہیں۔ یہ آخری جملہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، اور اسی آیت کریمہ کو لیتے ہوئے بڑے بڑے اپنے وقت کے علماء، فقہاء، مفسرین، محدثین نے اس آیت کریمہ کی طرف توجہ کرتے ہوئے خلاصہ یوں بیان کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس قرآن اور اس آیت میں اتنے راز رکھتا ہے کہ یہاں پر یہ اپنے بندوں کو یہ حکم دیتا ہے کہ اے ایمان والو، جب تک تمہارے پاس علم نہیں ہوتا تو تب تک تمہارے پاس کچھ بھی نہیں ہے۔ علم والا اور بے علم والا ایک برابر نہیں ہو سکتے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے۔ کچھ لوگوں کا یہ ذہن ہے کہ وہ بھی انسان ہے، میں بھی انسان ہوں، اس میں اور میرے میں کیا فرق ہے؟ تو یہاں پر قرآن کا رد ہو رہا ہے۔ تو اس کا مفہوم اور معنی اس طرح لیا جائے، ہمارا جو اسلام شروع ہوا اور پہلی آیت جو نازل ہوئی وہ اقرا ہے، پڑھو۔ اور آج جو ماحول اور جو دور چل رہا ہم اسی سے دور ہیں۔ یعنی علم کا مطلب وہ نہیں ہے جو دنیاوی علم ہو۔ اللہ تبارک و تعالی یہاں پر دینی علم کے تعلق سے فرماتا ہے کہ اے لوگوں، اگر انسان زندگی گزارنا چاہتا ہے تو اسے چاہیے کہ قرآن کا علم حاصل کرے۔ قرآن کا علم حاصل کرنے کا مطلب یہ نہیں کہ آپ جو ہے نورانی قاعدہ ختم کر لیں، ناظرہ قرآن شریف پڑھ لیں اور گھر میں جو ہے غلاف میں قرآن شریف لپیٹ کے اوپر رکھ دیں تو آپ نے سمجھ لیا ہم نے قرآن کمپلیٹ کر لیا۔ ایسا نہیں۔ قرآن پڑھنا یہ صرف ایک ثواب کی نیت سے پڑھا جاتا ہے۔ قرآن کو سمجھ کے پڑھنا یہ اصل علم ہے۔ جب تک آپ قرآن کو نہیں سمجھیں گے تو آپ اپنی زندگی کیسے گزاریں گے؟ حرمت علیکم امہاتکم و بناتکم و اخواتکم و عماتکم و خالاتکم، چاروں پارے کی آخری آیت پڑھ رہا ہوں۔ اب یہاں پر اللہ فرما رہا ہے کن کن سے نکاح حرام ہے، قرآن میں ہے۔ ماں سے، پھپھو سے، جن سے رشتے لگتے ہیں، بہن سے، بھتیجی سے، یہ سب قرآن میں ذکر ہے۔ یہ ہمارے اسلام میں ہے، دوسرے مذہبوں میں سب چلتا، سب سے بھی چلتا۔ یہی تو بول رہا ہوں میں۔ یہاں قصاص کے بارے میں، بدلے کے بارے میں قرآن نے فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام۔ اللہ تعالیٰ قرآن میں رمضان کے بارے میں فرمایا، روزے کے بارے میں فرمایا، نماز کے بارے میں فرمایا، زکوٰۃ کے بارے میں فرمایا۔ اس میں اتنا تو معلوم ہوتا ہے کہ انسان کو علم دین سیکھنا اس لیے ضروری ہے کہ اپنے آپ کو آدمی نہیں بلکہ انسان، قرآن جو ہے آدمی کو انسان بناتا ہے۔ ہاں، انسان قرآن بناتا ہے، ورنہ بہت سے لوگ دنیا میں آئے اور چلے گئے، ان کو اتنا بھی نہیں پتا کہ شرک کس کو بولتے ہیں، اوپر والا کیا کرتا، اوپر والا دیکھ لیتا، یہ جملے بہت سے ایسے جملے ہیں جن کو ہم نے معلوم ہی نہیں کہ ہم لوگ یہاں جو ہے بدعت کریں، شرک کریں، کفری کلمات بول دیے۔ ایک جملہ یہاں پر آندھرا میں مشہور ہے، اگر کوئی جملہ بولے کہ کل کیسا ہمارا گزارا ہوگا، مثال کے طور پر کچھ کھانا بچ گیا تو گھر میں بول دے یہ کل کے واسطے رکھ دو، تو جملہ بولتے کل کا اللہ کل ہے، آج کا جو دیکھ لو، یعنی آج کا خدا الگ ہے، کل کا خدا الگ ہے۔ جملہ تو بول دیے، بڑے لوگ بوڑھے جو بھی گھر میں رہتے
बुजुर्गान दिन यूँ अपने बड़ों की बात सुन के बोल दिया, लेकिन यहाँ पे काफिर हो गया बंदा, कल का खुदा कल है, मतलब हर दिन खुदा बदलता, इसीलिए कुरान। अभी मैं जो है कुरान शरीफ के शुरू में, अभी महफिल के शुरू में जो वल्लाहुल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हु, ये जो 3 आयतें मैं हर महफिल में इसी आयतों को इसलिए पढ़ता हूँ कि इसमें जो है पूरी कुरान में ये आयतें वो हैं जो वहदियत का ऐलान करते हैं। अजीज़ुल जब्बारुल मुतकब्बिर, अल्लाह जो है जब्बार है, मुतकब्बिर है। और कुरान की वो एक जो सूरत है जिसके चैलेंज पे सारे कुफ्फार मक्के में जो है हलचला मच गया। ऐ महबूब फरमा दीजिए कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाह एक है, अल्लाहु समद, अल्लाह हर चीज़ से बेनियाज है, किसी के ऊपर डिपेंड नहीं है। बंदा डिपेंड है खुदा पर, खुदा किसी पर डिपेंड नहीं है। हम लोग नमाज पढ़ रहे हैं तो अल्लाह कुछ फ़ायदा हो रहा, हम लोग रोज़ा रख रहे तो अल्लाह कुछ फ़ायदा हो रहा, हम लोग ज़कात दे रहे तो खुदा फ़ायदा हो रहा, कुछ भी नहीं होता। अल्लाह की शान हमेशा से है, हमेशा रहेगी। किसी की इबादत से, किसी के रोज़ों से अल्लाह की शान में बढ़ना घटना नहीं है। लम यलिद वलम यूलद, ना अल्लाह किसी से पैदा हुआ, ना अल्लाह किसी को पैदा किया। अब ये जुमला समझना ज़रूरी है, पैदा नहीं हुआ, पैदा नहीं करा। अब इतने मखलूक है कि अल्लाह ने पैदा करा, यहाँ माना वो पैदा करना नहीं है, ये तख्लीक है अल्लाह की। अल्लाह ने खल्क किया, खल्क का माना कुन फयकुन, ऐ चीज़ बन जा तो अल्लाह बोल दिया तो बन जाती। आसमान बन जा तो बन गए, आदम का पुतला बनाना के हुक्म दिया तो पुतला बन गया। यहाँ लम यलिद वलम यूलद का माना ये नहीं कि मैं किसी से नहीं पैदा हुआ और मैं किसी को नहीं पैदा किया का मतलब जो मियाँ बीवी जैसे बच्चे को पैदा करते हैं, मैं किसी वैसे बच्चे को नहीं पैदा किया। मेरे से कोई बच्चा नहीं जना गया और मुझे किसी ने नहीं जना। लम यलिद वलम यूलद। अब यहाँ पे इन चीज़ों को कौन बताया जाए, मैं इसलिए इस बहस को छेड़ रहा हूँ क्योंकि आने वाला समर कैंप जो है अल्हम्दुलिल्लाह हमारे मदरसे में शुरू होने वाला है, तो इसलिए दीनी तालीम के माहौल से मैं इस टॉपिक को छेड़ रहा हूँ कि हम सबको चाहिए कि अपनी ज़िंदगी के 24 घंटों में मैं इतना पूछता हूँ अपने बच्चों को एक आधा घंटा मदरसे की तालीम दिलाएं। बच्चा बड़ा बुजुर्ग औरत जो भी हो, यहाँ मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि हर बच्चे को आलिम बनाओ, मैं सिर्फ इतना कहना चाहता हूँ कि अपने बच्चों को इतना तो मालूम कि दीन क्या है, हमारे बच्चों को इतना तो मालूम है कि हलाल हराम क्या है, सही गलत क्या है, बड़ों का अदब क्या है, छोटों की शफकत क्या है। अगर हम अपने बच्चों को ये भी नहीं दे सके तो हमें दुनिया में आना और अपने बच्चों को जो है दुनियावी कामों में, दुनियावी इल्म में लगा देना, और हमें जाने के बाद हमारा बच्चा फातिहा भी नहीं पढ़ रहा, कई को हम लोगों सिखाई भी नहीं है सूरह फातिहा पढ़ कर बख्शने की। अब सारी ज़िंदगी जो है बच्चों को इतने स्कूलों में, अब जहाँ पर भी माहौल है, मसरूफ़ कर दिए हैं। सुबह से जो है शाम तक स्कूलों में रहना, फिर शाम में आने के बाद ट्यूशन का, फिर उनका वर्क, फिर सुबह में जो है 7 बजे स्कूल शुरू होगी। ऐसे ऐसे माहौल में जो है जकड़ दिए हैं कि उन बच्चों को वक्त नहीं मिल रहा कि दीनी तालीम हासिल कर सकें। और हमारे बच्चों को जो है एक सुनहरा मौका हम समझते हैं कि जो है समर की छुट्टियाँ मिल रहे हैं, तो अल्हम्दुलिल्लाह ताला आइंदा महीना मई के 3 तारीख को हज़रत ख्वाजा बंद नवाज गैसुल दराज रहमतुल्लाह ताला अलैह का उर्स मुबारक के मौके से हम लोग इसी जगह पर समर कैंप बच्चों को, बड़ों को, जो भी पढ़ना चाहें आके जो है इल्म दीन हासिल कर सकते हैं। चाहे वो मसलो मसाइल हो, चाहे दीनी मालूमात हो, नमाज के तरीक़े हों, अरबी सीखना चाहते हों, उर्दू सीखना चाहते हों, जो जिस तरह जो इल्म हासिल करना दीनी मामलात से इंशाअल्लाह फैज़ान कमरुल हुदा कमर पीर क़ादिरी रहमतुल्लाह अलैह का फैज़ान यहाँ पर जारी है। आप लोग जितना चाहें अपनों को और अपने बच्चों को ये मैसेज को जहाँ तक हो सके वहाँ तक पहुँचा दीजिए कि यहाँ पर दीनी तालीम ज़्यादा भी नहीं, आपको 40 दिन का जो हम लोग वक्त ले रहे हैं। अब टाइमिंग में जो है बाहर लगा दिया है, इंशाल्लाह जो है यूट्यूब में जो चैनल चला उसमें बता दिया जाता, सुबह 8:30 से लेकर 11:30 बजे तक प्रोग्राम रखे। पिछले साल ज़्यादा रखे थे 12-1 बजे तक, इस साल धूप ज़्यादा होने की वजह से 8:30 से लेकर 11:30 तक बच्चों को सुबह तालीम होगी, और शाम में 6 बजे से लेकर 8 बजे तक इंशाल्लाह 2 घंटे तालीम दी जाएगी। जिसको जहाँ जैसे सहूलत हो, मैं समझता हूँ
कम से कम समर में तो 1-2-3 घंटे हमारे बच्चों को जो है दीनी तालीम की तरफ लाएं, दीनी तालीम सिखाएं। इतना तो ज़िंदगी में मालूम है कि हम लोग मुसलमान हैं, कलमा पढ़ते हैं लेकिन कलमा का माना भी नहीं मालूम हमारे। अब आपके दौर के बच्चों को, बड़ों को, जो भी हो, यहाँ तक कि हम लोग इतने भी देखे हैं महफिलों में जब निकाह पढ़ाया जाता, निकाह तो पूरे 5 कलमे भी नहीं आ रहे दूल्हे। फिर घर को रिश्ता पूछने का ऐसा पूछते, बच्ची कुरान पढ़ी क्या? तो बच्चा नहीं पढ़ा ना, फिर शादी कैसे कर? कलमा भी नहीं आ रहा बच्चे, तो ये नहीं पूछते बच्चा कुरान पढ़ेगा। अगर ऐसे ये जो सवालात हैं, बच्ची कुरान पढ़ी से जगह तुम्हारा बच्चा कुरान पढ़ेगा, ऐसे 5 रिश्ते कैंसिल हुए ना, तो इंशाल्लाह उसी निस्बत से तो बच्चा कुरान शरीफ पढ़ ले। मजाक के तौर पे बता रहा हूँ, लेकिन हमें ज़रूरी है। बच्चा जब हमें निकाह के वक्त जब निकाह पढ़ाने जा रहे और बच्चे बोले 5 कलमे पढ़ो, चलो नहीं आता खैर, इमाम बोल रहा आमन रसूल बिमा उनज़िला इलैहि मिन रब्बिही वल मुमिनून, पूरी आयत की इसमें व मलाइकतिही व कुतुबिही व रुसुली है, रा पर क्या है? पेश है। अब यहाँ इमाम साहब पढ़ा रहे रसूली, अब्दुल्ला पढ़ रहा रसूली। यहाँ ये भी नहीं मालूम कि पेश है, ज़बर है। अब अगर ये हालत हो और 25-20 साल का नौजवान मुसलमान कहने वाले है, मुसलमान अल्हम्दुलिल्लाह, तो ये कौन सी जो है मुसलमानी लिबास ओढ़ के जो है हम लोग ये दीनी तरफ से दूर हैं, इसीलिए मुसलमानों को कमज़ोर किया जाए। वरना 52 जो है मुल्क हैं, सब मुसलमान हैं और फिर भी आज मुसलमान कमज़ोर है। 313 थे, 1000 पर गालिब आ गए। वहाँ ईमान पुख्ता था। जंगे बदर में 313 थे, 1000 काफिर सामने थे, 313 1000 को मार डाले। यहाँ इतने लोग मुसलमान हैं पूरी दुनिया में, लेकिन यहाँ काफिरा जो है गालिब है मुसलमानों पर। इसकी वजह क्या? मुसलमान दीन से दूर है। वो लोग दीन से दूर नहीं थे। सुबह में आधा खजूर से सैरी करते थे, शाम में आधे खजूर से इफ्तारी करके जंग करते थे, सोते नहीं थे, जंग करते थे। तो हमें चाहिए कि अल्लाह तबारक व तआला कुरान में फरमाता इल्म वाले और बेइल्म वाले एक बराबर नहीं हो सकते। हमें चाहिए कि इल्म दीन हासिल करें, और यहाँ पर बच्चे भी मौजूद हैं। इल्म दीन हासिल करने की फ़ायदे क्या हैं? एक छोटा सा वाक़या मैं जो है अर्ज़ कर देता हूँ। किताबी हिकायत में बहुत से अहादीस वाक़यात पेश आए हैं। एक छोटा सा वाक़या आपके बारगाह में अर्ज़ कर रहा हूँ। एक मरतबा दुरूद शरीफ का नज़राना पेश करिए। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व शफ़ीइना व हबीबिना व नबीना व मौलाना मुहम्मद व सलाम अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। वाक़या ये है कि एक मरतबा शैतान ने अपने तख्त को समंदर पर बिछाए हुए बैठा था, और इसका डेली काम कि जितने शैतान रहते छोटे, उनको जो है अपने अपने कामों में मसरूफ़ कर देता था। कुछ लोगों को बहका दीजिए, तो ये शैतान के जो चेले रहते, ये मुसलमानों को, जो भी ईमान वाले थे, उनको बहकाने के लिए अपना अपना काम करके शाम में असर के बाद जो बच्चों को मैदानों में गिर के जो आते, असरात जो लगते, ये इसी वजह से जो है ये टाइम में बच्चों को ज़्यादा मगरिब से करीब बच्चों को बाहर नहीं फिरने देने का हुक्म दिया गया। ये शैतानों का वक्त है, अपने अपने बिलों में जाने का वो टाइमिंग है। तो ये जो शैतान रहते, जो मीटिंग चलती असर के बाद से मगरिब से पहले, तो शैतान तख्त बिछा के समंदर पर बैठा था। तो जो चेले थे शैतान के, छोटे छोटे शैतान आके बोलने लगे, सरदार हमने आज जो है 2 शख्स के दरमियान, 2 आदमियों के दरमियान झगड़ा, यानी दोनों के दरमियान जो लड़ी पैदा करके हम लोग आए। तो शैतान थपकी दिया, बहुत अच्छा काम करा। दूसरा शैतान आया, बोला मैं एक आदमी को जो है शराब में मुब्तला कर डाला, नशे पीते रहो, बस घर में जाकर लड़ते रहो। दूसरा शैतान आया, बोला मैं जो है एक इंसान को जिना में मुब्तला कर डाला, गुनाह में, और उसे भी थपकी दिया, बहुत अच्छा काम किया। ये दूसरा जो शैतान आया चौथा, उन्हें बोला सरदार मैं आज एक बच्चे को मदरसा जाने से रोक दिया, उसे खेल कूद में लगा दिया, फ़ोन में लगा दिया। अब ये जो शैतान तख्ते पे बैठा था, इन्हें उठ के वो जो शैतान जो बोला मैं जो है मदरसे को, जो है बच्चा जा रहा था मदरसे को, उसे पढ़ने से रोक के खेल में लगा दिया। तो वो शैतान को उठा लिया गोद में, बड़ा शैतान उठा लेके नाचा। तो जितने बाजू छोटे छोटे जो शैतान थे, चेले थे इसके, तो उन्हें बोले भाई हम लोग इतने बड़े काम करे, एक को शराब में डाल दिए, एक को जिना में डाल दिए, एक को जो है लड़े में डाल दिए, मियाँ बीवी में झगड़ा डाल दिए,
یہ ایک مدرسے کے جانے والے بچے کو ایک شیطان روکیا بول کے اسے گود میں اٹھا کے ناچ رہا شیطان کا سردار، یہ کیا بات ہوئی؟ تو شیطان کا سردار بولنے لگا تمہیں نہیں معلوم اس نے کتنا بڑا کام کیا، اگر یہ بچہ مدرسے جاتا پڑھ لیتا تو جو تم وہاں بہکا رہے نا 100 جنوں کو، انہیں ایک جنا کھڑا ہو تو 100 جنے بہکنے سے بچ جاتے۔ تو شیطان بولے میں تم کو مثال دیتا ہوں۔ وہ پورے شیطان چیلوں کو لے کے ایک عابد کے گھر گیا۔ عابد کا مطلب عبادت کرنے والا، صبح شام نماز، علم نہیں ہے یہ بول رہا ہوں میں، عالم نہیں ہے، علم دین نہیں ہے، بس نمازیں پڑھ رہے۔ اب کیا پڑھ رہے ان کو معلوم، تو نمازیں پڑھ رہے۔ عابد جس کو بولتے ہیں عبادت کرنے والا، وہ جو بھی ذکر اذکار ہو نمازیں پڑھ رہی۔ تو اس کے گھر جا کے شیطان کے چیلے، شیطان جو بڑا تھا اس نے کیا کیا، ایک گدھے کو لیا، گدھے کو سجا کے سوار کے اس گھر کے عابد کے گھر جا کے کھٹکھٹایا اور بولا اے عابد تو صبح شام نماز روزہ ذکر اذکار اللہ تیرے ساری عبادتیں قبول کر لیا، تجھے معراج کے اوپر بلا رہا، سواری ریڈی ہے، کون ہے گدھا، تو آپ آئے تو پھر سواری لے کے جو ہے معراج پہ جائیں۔ اب حضرت جو ہے عابد صاحب خوش ہو گئے، میری عبادتیں، میرے نمازیں، میرے ذکر اذکار، میرے روزے قبول ہو گئے، اس لیے اللہ مجھے معراج پہ بلائے۔ اب حضرت باہر ہے، عابد صاحب گدھے پہ بیٹھے، پورے چیلے مل کے لے جا کے جنگل میں چھوڑ کے چلے۔ اب جو عابد صاحب تھے پوری رات جو ہے جنگل میں پھر رہی، معراج کہاں ہو رہی، جنگل میں جھاڑا دکھنے۔ صبح جب سورج نکلی تو دیکھے ارے میں تو جنگل میں ہوں۔ حضرت پھر خاموش سر جھکا کے گھر کو واپس آئے۔ تو شیطان بولے اب دیکھو ایک عابد بول رہا ہوں میں، انہیں عبادت تو کرا لیکن اسے نہیں معلوم کہ آخری نبی کو معراج نصیب ہوئی، پھر دوسرا نبی نہیں آیا، کسی کو معراج نہیں ہوتی۔ اگر انہیں پڑھا لکھا تھا تو اس سے بچ جاتا تھا، نہیں پڑھا، ساری زندگی نماز پڑھا عبادت کرا لیکن علم دین نہیں، اس لیے بہک گیا۔ اب چلو عالم کے گھر، پورے چیلوں کو پھر وہ گدھا لے کے عالم کے گھر گیا، عالم کا گھر کھٹکھٹایا، بولے حضرت آپ پورے لوگوں کو نمازاں پڑھائے، علم دین سب کو مدرسہ پڑھے، اتنی دین کی خدمت کرے، اللہ تمہارے سارے دین کی خدمت قبول کر لیا، اور اب آؤ اللہ جو ہے معراج پہ بلا رہا، سواری تیار ہے، اگر آپ آئے بولے تو پھر معراج پہ جائیں۔ تو حضرت عالم صاحب اندر سے جواب دیے تو مجھے شیطان و ملعون معلوم ہوتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی خاص 2 بڑے بڑے معجزات ہیں، جو سب سے پہلے قرآن شریف اور دوسرا معراج النبی، یہ 2 آخری نبی کچھ نصیب ہوئے، کسی نبی کو نصیب نہیں ہوئے، تو ایک بندے کو کیسا نصیب ہوتا؟ معراج النبی صرف آخری نبی کو جو ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو جو ہے یہ نعمت نصیب ہوئی، تو تم جو ہے مجھے شیطان معلوم ہوتے ہو، بھاگ جائے یہاں سے۔ تو جب وہ جملے جو شیطان کا سردار سنا تو سارے اپنے چیلوں کو لے کے وہاں سے بھاگ گیا۔ تو بولنے لگا دیکھے ایک عالم کی جو طاقت ہے، انہیں جو علم حاصل کیا تو ان بہکا نہیں، انہوں تو پوری زندگی جو عبادت کرے لیکن علم نہیں ہونے وجہ سے ان بہک گئے۔ تو ایک چھوٹا سا واقعہ میں آپ کے سامنے اس لیے گزار رہا، عرض کریا کہ آپ جو اس بات کو سمجھے، اتنا تو فرق ہو کہ صحیح اور غلط میں فرق کر سکیں۔ ساری زندگی لگا کہ عالم بننے سے بھی بہتر ہے کہ کچھ نہ کچھ ہم لوگ دینی تعلیم حاصل کریں، قرآن شریف پڑھیں اور دوسروں کو جو پڑھانے کی انشاءاللہ کوشش کریں، جہاں تک ہو سکے اپنی نمازیں، اپنی زندگی کے حالات، حلال حرام، صحیح غلط طور طریقے، ادب اخلاق ہم سیکھنے کے اللہ تعالیٰ صحیح معنوں میں توفیق عطا فرمائے۔ خدا تعالیٰ سے دعا گو کہ ہم سب کے حاضرین کے حاضری قبول فرمائے، ہم سب کو مخلص بن کر دینی خدمات کرنے کی توفیق رفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سید خادم رسول عینی صاحب کی گلپوشی پیش کی گئی، اور لب دلشاد جو بڑی فیملی ہے شہر کرنول کی، ایکس میئر فیروزہ بیگم کی فیملی سے تعلق رکھتے ہیں لب دلشاد صاحب، اور بچپن سے ہمارے ان کے تعلقات ہیں، قدیم شہر کھڑکپورہ سے تعلقات ہیں، تو ان کی گلپوشی کی جا رہی ہے۔ جیسا کہ میں نے بتایا خادم رسول عینی صاحب جو ہے ایک اچھے شاعر بھی ہیں اور نعتیہ شاعر ہیں۔ ایک کلام انہوں نے حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں لکھا ہے، تو وہ سنانا چاہتے ہیں، اس کے بعد صلاۃ و سلام ہوگا اور حسب روایت جو ہے تناول طعام کا انتظام رہے گا۔ السلام علیکم۔
حج کے اس پربہار موسم کے مناسبت سے یہ نعت کیا کلام کہا ہے سنانے کی صاحب جناب کرام سمجھ ایک بار دو پاک پڑھنے سے پہلے اللہم صلی علی انبیاء کے قریب صحابہ کی عظمت پر یہ مسئلہ ہے. صحابہ رہتے تھے سردار انبیاء کے قریب, یقین مانو وہ تھے رحمت خدا کے قریب. ہر ایک دل میں یہی آرزو مچلتی ہے, ہر ایک دل میں یہی آرزو مچلتی ہے, کبھی تو جائیں گے ہم شہر مصطفیٰ کے قریب. دعا ہے رب سے ہو اس سال حج میرا مبرور. دعا ہے رب سے ہو اس سال حج میرا مبرور, پڑھوں میں نعت بھی محبوب کبریا کے قریب. پڑھوں میں نعت بھی محبوب کبریا کے قریب. اور مینا سے ہوتے ہوئے پہنچوں کاش میں عرفات. مینا سے ہوتے ہوئے کاش پہنچوں میں عرفات, تمام یادیں لپٹ جائیں مسکرا کے قریب. تمام یادیں لپٹ جائیں مسکرا کے قریب. اور بیاض لے کے میں پہنچوں ریاض جنت تک. بیاض مطلب نعت کی ڈائری. بیاض لے کے میں پہنچوں ریاض جنت تک, کلام کار سنے وہ مجھے بلا کے قریب. بیاض لے کے میں پہنچوں ریاض جنت تک, کلام کار سنے وہ مجھے بلا کے قریب. اگر خاموش رہوں ان کا ہی خیال رہے, اگر خاموش رہوں ان کا ہی خیال رہے, زباں کھلے تو رہے شاہ کی ثنا کے قریب. جمال شاہ امم دیکھوں اور نعت کہوں, جمال شاہ امم دیکھوں اور نعت کہوں, سحر کا نور اتر آئے مدعا کے قریب. اور لطافتوں کا عجب ایک سلسلہ ہے رواں, لطافتوں کا عجب ایک سلسلہ ہے رواں, گلاب جھکنے لگے آپ کی ادا کے قریب. گلاب جھکنے لگے آپ کی ادا کے قریب. درود لب پہ رہے اور ادب کے سائے میں, درود لب پہ رہے اور ادا کے سائے میں, کھڑا رہوں در سلطان انبیاء کے قریب. کھڑا رہوں در سلطان انبیاء کے قریب. درود لب پہ رہے اور ادب کے سائے میں, کھڑا رہوں در سلطان انبیاء کے قریب. اور حضرت علی کے واقعے کی طرف کچھ اشارہ ہے کہ شفا کا تحفہ ملا تھا علی کی آنکھوں کو. شفا کا تحفہ ملا تھا علی کی آنکھوں کو, لعاب دے دیا آقا نے جب بلا کے قریب. شفا کا تحفہ ملا تھا علی کی آنکھوں کو, لعاب دے دیا آقا نے جب بلا کے قریب. مقطع پہ ہمت ہے کہ مدینہ جا کے ہی ملتی ہے قلب کو راحت. مدینہ جا کے ہی ملتی ہے قلب کو راحت. کوئی فضا نہیں عینی ہے اس فضا ہے, کوئی فضا نہیں عینی ہے فضا کے قریب. تحریک تو جائیں گے ہم شہر. اے شہنشاہ دین سلام بھولی گاہ کرم, ہم پہ سلطان دین, تم پہ ہر دم کروڑوں درود و سلام. تاجدار حرم اے شہنشاہ دین, تم پہ ہر دم کروڑوں درود و سلام. ہو نگاہ کرم ہم پہ سلطان دین, تم پہ ہر دم کروڑوں درود و سلام. دور رہ کر ندم ٹوٹ جائے کہیں, دور رہ کر ندم ٹوٹ جائے کہیں, کاش طیبہ میں اے میرے ماہ مبین, کاش طیبہ میں اے میرے ماہ مبین, دفن ہونے کو مل جائے دو
نہیں کوئی حسن عمل پاس میرے نہیں، پس نہ جاؤں قیامت میں مولا کہیں، پس نہ جاؤں قیامت میں مولا کہیں، اے شفیع الامم لاج رکھنا تمہیں، تم پہ ہر دم کروڑوں درود و سلام، تاجدار حرم اے شہنشاہ دین، تم پہ ہر دم کروڑوں درود و سلام۔ بلا لو مدینے میں عطار کو، پھر بلا لو مدینے میں ہم سب کو، یہ تڑپتا ہے طیبہ کے دیدار کو، ہم تڑپتے ہیں طیبہ کے دیدار کو، اپنے قدموں میں رکھ لو گنہگار کو، اور اس کے سوا آرزو ہی نہیں، تم پہ ہر دم کروڑوں درود و سلام، تاجدار حرم اے شہنشاہ دین، تم پہ ہر دم کروڑوں درود و سلام، ہو نگاہ کرم ہم پہ سلطان دین، تم پہ ہر دم کروڑوں درود و سلام۔ عليك يا نورا من نور الله وعلى آلك وأصحابك يوم الجزاء الفاتحة۔ دامن محبوب کے دامن تھامنے والے ہیں مولا، اپنے محبوب کے صدقے، محبوب کے جمی محبین کے واسطے ہم تمام کے گناہوں خطاؤں کو معاف فرما دے، عطاؤں سے نوازے۔ اے کریم اللہ، ہماری محفل میں پروردگار عالم تیری طرف سفر کرنے والے ہونے والے حاجی صاحبان موجود ہیں، الہ العالمین ان کے سفر کو مبارک ثابت فرما دے مولا، ان کی زندگیوں میں انقلاب پیدا فرما دے مولا، یہ بننے حاجی بننے جانے والوں کو پروردگار تو اپنے رحمت کاملہ سے نواز دے۔ اے مولا، تیرے محبوب کے در سے انہیں ٹکڑا ڈال دے مالک و مولا، ان لوگوں کے جو جانے کا سفر ہے مبارک مولا، اس کے صدقے جتنے سسکیاں لے رہے ہیں اس سفر کرنے کے لیے مولا، ان سب کو حاجی بنا دے، ہم سب کو پھر سے حاجی بنا دے۔ اے کریم اللہ، بار بار تیرے دیار کی حاضری نصیب فرما، بعد اب حاضری نصیب فرما۔ اے مولا، دیار مصطفیٰ کی بعد اب حاضری عطا فرما۔ اے کریم مالک، یہاں تڑپتے بلکتوں کو چھوڑ کے جا رہے ہیں مولا کریم، ہم سب پہ رحمتوں کا نزول فرما۔ اے مولا، ہم سب کے پاس سعادت تو نہیں ہے مولا، ہمارے پاس ذرائع تو نہیں مولا، مگر تیرے محبوب کا دامن ہے مولا، اس دامن کے صدقے ہمیں مبارک سفر کی بار بار حاضری عطا فرما، مدینے پاک کی بعد اب حاضری نصیب فرما۔ اے مولا، بیماروں کو شفا دے دے، اے مولا بیماروں کو شفا دے دے۔ اے پروردگار عالم، تنگ دستوں کی تنگ دستی دور کر دے، غربت زدوں کی غربت کو دور کر دے۔ اے کریم اللہ، یہاں جو کچھ ذکر کیا ہے مولا، صرف تیری رضا کی خاطر کیے ہیں مولا، ہم تجھے راضی کرنا چاہتے ہیں مولا، ہم سے ہمیشہ کے لیے راضی ہو جا۔ اے اللہ، تیرا فرمان ہے، تیرے محبوب کا فرمان ہے کہ 40 جہاں جمع ہوتے ہیں وہاں تیرا ایک ولی ہوتا ہے۔ اے مولا، یہاں ہم میں کوئی ولی ہو تو اس کے صدقے ہماری دعاؤں کو مقبول بارگاہ فرما۔ اے مولا، ہمیں خالی نہ لوٹا، ہم تیرے در کے بھکاری ہیں مولا، ہم جائیں تو کہاں جائیں۔ اے مالک،
ہماری پریشانیوں کو دور کر دے، ہماری بے بسی کو ختم کر دے۔ اے مولا عالم اسلام کو اجالا عطا فرما، عالم اسلام کو قوت و طاقت عطا فرما، عالم اسلام کی حفاظت فرما۔ اے مولا بالخصوص ملک ہندوستان کے چپے چپے میں رہنے بسنے والے مسلمانوں کی عزتوں عصمتوں کی حفاظت فرما۔ مولا ہمارے گھروں سے بے روزگاری کو ختم کر دے، مولا ہمارے بچوں کا مستقبل سنوار دے، مولا ہمارے بچوں کا مستقبل سنوار دے۔ اے کریم اللہ جتنے بچے ایگزام لکھنے والے ہیں یا لکھ چکے ہیں مولا انہیں امتیازی کامیابیاں عطا فرما۔ اے مولا جو بچوں کے مولا ماں باپ جو جائز تمنائیں ان سے جڑائے رکھے ہیں مولا، ان سے جو جائز تمناؤں کی خواہشات رکھے ہیں مولا اس خواہشات کو پورا فرما۔ اے مولا ماں باپ کی دلی تمناؤں کو بچوں سے پورا کروا دے۔